بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، ہم آپ کو اپنے یوٹیوب چینل اینیمل سیل پوائنٹ میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ میں ہوں آپ کا ہوسٹ خبیب حامد۔ امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے، امید ہے کہ آپ کا رمضان اور روزے اچھے جا رہے ہوں گے۔ ناظرین، آج کی ویڈیو میں دو خوبصورت نیلی کی بہن سے لے کر حاضر ہوا ہوں جو کہ فار سیل ہیں۔ انشاءاللہ ان کی مکمل ویڈیو ڈیٹیل آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ ہماری یہ جو پہلے نمبر والی بھینس ہے، ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں، خوبصورت حوانہ کیا ہے اس نے دوسرے سوئے میں۔ جی، دوسرے سوئے کی بھینس ہے، سیکنڈ لیکٹیشن میں ہے، ماشاءاللہ خوبصورت بھینس ہے، گول سینگ ہے اور کا داور بھی ہے اور صحت مند بھی ہے ماشاءاللہ۔ مالک کا کہنا ہے کہ اس کے پاس جو حاضر اس ٹائم دودھ ہے وہ 15 لیٹر ہے، 14-15 لیٹر یہ دے رہی ہے، اور انشاءاللہ پوری امید ہے کہ 17-18 لیٹر تک یہ دودھ کرے گی۔ نیچے اس کے میل کا آف ہے، کٹا ہے۔ دوستو، مالک جو اس کی ڈیمانڈ کر رہا ہے وہ 3.5 لاکھ ہے، انشاءاللہ اس میں کمی پیشی ہو جائے گی۔ لوکیشن ہے اس کی فیصل آباد، چک 64، سردار بائی پاس، وہاں پر ماس ڈیری فارم موجود ہے، آپ چاہیں تو وزٹ کر سکتے ہیں، یا اگر فون نمبر آپ کی اسکرین پر موجود ہے آپ اس پہ رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ ہے دوسرے نمبر والی بھینس، یہ بھی نیلی کی ہے اور 3 دن پہلے یہ سوئی ہے، بالکل تازہ سوئی ہے، نیچے اس کے کٹی ہے، اور مالک کا کہنا ہے کہ جو اس کی بولی ہے وہ 13-14 لیٹر ہے۔ ناظرین، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ماشاءاللہ حیوانہ اس کا بھی بڑا ہے، یہ بھی دوسرے سوئے میں ہے، دونوں بھینسیں سیکنڈ لیکٹیشن کی ہیں اور دونوں ہی تازہ سوئی ہیں، ماشاءاللہ دونوں ہی تندرست اور بڑی بھینسیں ہیں۔ اس کی جو ڈیمانڈ ہے وہ 3.25 لاکھ ہے، مالک جو اس کی ڈیمانڈ کر رہا ہے وہ 3.25 لاکھ ہے، اس میں انشاءاللہ اس میں بھی گنجائش ہوگی، ریٹ کوئی فائنل نہیں ہوتا، ہمیشہ گنجائش کی جاتی ہے۔ لوکیشن دونوں کی سیم ہے، اگر آپ دونوں پرچیز کرنا چاہیں تو دونوں خرید سکتے ہیں، یا اگر ایک پسند آئی ہے تو دونوں میں سے ایک بھی آپ خرید سکتے ہیں۔ رابطہ نمبر آپ کی اسکرین پر موجود ہے، آپ اس پہ کال یا واٹس ایپ کر سکتے ہیں۔ ناظرین، امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو لائک ضرور کیجیے گا اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔